سات مواقع جب مرے ہوئے زندہ ہو گئے۔ بنی اسرائیل کا ایک شخص قتل ہوا، سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اسے زندہ کرنے کی دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اس مقتول کو خاص قسم کی گائے کے گوشت کا ٹکڑا لگانے کا حکم دیا۔ گوشت کا ٹکڑا لگتے ہی وہ زندہ ہو کر بیٹھ گیا۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہوتے، بنی اسرائیلیوں نے بھی اللہ سے ملاقات کی ضد کی اور 70 لوگ کوہ طور پر ساتھ چل دیے۔ وہاں وہ سب خوفناک زلزلے میں مر گئے۔ پھر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے وہ سب لوگ دوبارہ زندہ ہو گئے۔ تباہ شدہ بستی سے گزرتے ہوئے سیدنا عزیر علیہ السلام نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، کیا یہ لوگ بھی دوبارہ زندہ ہوں گے؟ تب اللہ تعالیٰ نے سیدنا عزیر علیہ السلام اور ان کے گدھے کی ارواح کو قبض کر لیا، پھر 100 سال بعد دوبارہ زندہ کر دیا۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے سے کئی مردے زندہ ہوئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندے اپنے ساتھ مانوس کیے، پھر انہیں ذبح کر کے ان کا گوشت آپس میں ملا دیا۔ اس گوشت کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے 4 مختلف پہاڑوں پر رکھ دیا۔ پھر اللہ کے حکم سے آواز دی تو وہ 4 پرندے زندہ ہو کر آپ علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام یوشع بن نون علیہ السلام کے ساتھ سیدنا خضر علیہ السلام کی تلاش میں نکلے۔ سفر پر نکلتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام نے بھنی ہوئی مچھلی یوشع بن نون کو دی، جو ساحل سمندر پر سفر کرتے ہوئے زندہ ہو کر پانی میں چلی گئی۔ ایک امت کے ہزاروں لوگوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور وہ لوگ وبا یا دشمن کے خوف سے گھروں سے بھاگ نکلے۔ راستے میں اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ہلاک کر دیا، پھر اپنی رحمت سے انہیں دوبارہ زندہ بھی کر دیا۔